अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम है मिसबा ख़ान और इस सिलसिले का नाम है आओ बात करें। गुज़िश्ता व्लॉग में मैंने कहा था कि हम बजट के ऊपर बात करेंगे। अब बजट आया था फ्राइडे को और आज है मंडे, तो 3-4 दिन बाद क्यों इसके ऊपर बात कर रहा हूँ मैं, उसकी एक बड़ी वजह है और उसमें एक बड़ी इंटरेस्टिंग फैक्ट भी है। वो ये कि बजट अगर आप कुछ साल पहले मतलब 6 से 7 साल पहले अगर आप देखें, अगर आपको याद हो, तो बजट जिस दिन होता था उस दिन बजट की ट्रांसमिशन बास चैनल्स पे हुआ करती थी और उस चैनल के बिज़नेस डेस्क वाले जो कि फ़ाइनेंस और बिज़नेस से रिलेटेड न्यूज़ के ज़िम्मेदार होते हैं, वो ट्रांसमिशन किया करते थे। टेक्नोक्रेट्स उसमें बैठ के बात किया करते थे बजट के ऊपर और 4-6 घंटे में वो रैप अप कर लिया करते थे। अब कई सालों से हो क्या रहा है, मेन स्ट्रीम के जो एंकर्स हैं उन्होंने सोचा कि चूंकि हम हर मौजू पे बात कर सकते हैं, सो बजट के ऊपर भी बात कर सकते हैं। सो अब अभी बजट स्पीच शुरू होती है और आप देखते होंगे कि चैनल्स के ऊपर तबसरे शुरू हो जाते हैं कि जी बजट जो है वो अवाम दुश्मन है और ऐसा है और वैसा है। एक बात मैं आज आपको बहुत वसूख के साथ और गारंटी के साथ बता रहा हूँ, 100 में से 90 लोग जो कि बजट ट्रांसमिशंस में बजट के ऊपर बात करते हैं, उसके ऊपर तज्ज़िया और तबसरे करते हैं, 90% लोगों को ना तो उन्होंने बजट पढ़ा होता है और ना उसकी डिटेल्स उन्हें पता होती हैं। होता क्या है कि बजट के ऊपर जो टिकर्स चल गए और कुछ हाईलाइट फैक्ट्स चल गए, उसके ऊपर बातचीत करना शुरू कर देते हैं। अभी इस साल जो बजट आया तो उस पे एक बड़ा एक शोर मच रहा है कि जनाब डिफेंस के ऊपर तो इतना पैसे लगा दिए और तालीम और सेहत के ऊपर इतने कम पैसे हैं। लेकिन एक बड़ी एक मोटी सी बात मैं आपको अर्ज़ करूं कि 18th अमेंडमेंट यानी 18वीं तरमीम की रो से सेहत और तालीम ये सूबाई मामलात हैं, इनका वफाक से कोई ताल्लुक़ नहीं है। और जो अभी बजट अनाउंस हुआ है ये वफाकी बजट है। सो इट इज़ नॉट लाइक अ केक कि वफाकी बजट एक केक है और उसमें से हर सूबा अपने हिस्से ले लेगा, नहीं। सूबों का बजट अलग होता है और जो वफाक में तालीम और सेहत के लिए जो पैसे मद में उसमें रखे जाते हैं वो तो चंद इदारों के हैं। अब जैसे अगर मैं आपको बताऊं कि वफाक के अंडर कितने हस्पताल आते हैं, तो लाहौर और कराची के 4 या 6 बमुश्किल हस्पताल हैं जो कि वफाक के अंडर आते हैं। बाकी तमाम हॉस्पिटल्स और सेहत के इदारे वो सूबाई मामलात हैं, तो वो उनका जो एलोकेशन है वो सूबाई बजट में होगी। और फिर हम उसको कंपेयर करते हैं डिफेंस बजट के साथ। अब डिफेंस खालिसतन वफाक के अंडर आता है, तो ये तो कंपैरिजन बनता ही नहीं है। फिर दूसरा क्या करते हैं, अब वफाकी बजट में जो तालीम के ऊपर जितना एलोकेट किया जाता है उसको डिवाइड कर देते हैं टोटल पॉपुलेशन से, और फिर अजीब व गरीब किस्म की फैक्ट्स देना शुरू कर देते हैं, फिगर्स कि जनाब फ़ी बंदा जो है वो 136 रुपये बन रहा है सेहत का और 100 रुपये को तालीम का बन रहा है, जिसमें बमुश्किल एक पेंसिल और एक कॉपी आती है। तो मैं सोचता हूँ कि कैसे कैसे लोग हैं इस तरह की बात करने वाले, और समझने वालों का भी ये हाल है और समझाने वालों का भी ये हाल है। अब इस बजट के ऊपर एक और हाहाकार मची कि जी सरकारी मुलाजमीन की ना तनख्वाहों में इजाफ़ा किया गया ना पेंशन में। जो हालात हैं, जो तमाम प्राइवेट इदारों में आजकल कटौतियाँ हो रही हैं, तो सरकारी मुलाजमीन को ना तो जॉब थ्रेट है और ना उनकी पे में कोई डिडक्शन हुई है। सो अगर इजाफ़ा नहीं हुआ तो 1 साल इस बग़ैर गुजारा कर लें। लेकिन आप ये देखें कि कैसा शोर मचाया जा रहा है कि वो फ़लाँ एक शख्स तो याद आया होगा इस बजट के ऊपर। सो अगेन बग़ैर सोचे समझे जो है, और वो बस किसी ने लिख के दे दिया कि इस साल तनख्वाह में इजाफ़ा नहीं है, तो पूरी पूरी ट्रांसमिशन इसी बात के ऊपर कर दी गई और वो टिकट्स चला दिए गए। उससे लोगों ने, सरकारी मुलाजमीन ने, ये समझना शुरू कर दिया कि हमारे साथ तो बड़ा जुल्म हुआ। हम ये समझ रहे थे कि शायद कोई IMF की शराइत के ऊपर मबनी होगा ये बजट और कुछ नए टैक्सेस लगाए जाएंगे, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। सो गवर्नमेंट ने एक अच्छा बजट दिया और इसकी हमें ज़रूर तारीफ़ करनी चाहिए। और वो जो बाकी जो तबसरे हो रहे हैं वो उनकी हकीकत मैंने आपको बता दी। सो आपको कुछ आइडिया हो गया होगा कि बजट को मीडिया किस तरह से पोर्ट्रे करता है। अब मीडिया की जहाँ तक बात है तो एक इंटरेस्टिंग वाक़या आपसे शेयर करता चलूँ। 2014 का धरना था तहरीक इंसाफ का पार्लियामेंट के बाहर, और उन दिनों मैं मुंसलिक था जियो टीवी से, और हमारे एक टॉप के एंकर हैं, नाम मैं इस वीडियो में नहीं लेना चाहूँगा,
اور مقصد کسی کو شیمنگ کرنا نہیں ہے، البتہ آپ چاہیں تو مجھ سے ان باکس میں یا کمنٹس میں پوچھ سکتے ہیں یا خود سے اندازہ لگا سکتے ہیں. سو وہ ٹاپ کے اینکر انہوں نے ہمارے ایک رپورٹر کو بھیجا کہ جاؤ یہاں پہ جو دھرنے میں لوگ ہیں ان سے ذرا بات چیت کر کے آؤ. تو وہ رپورٹر صاحب گئے اور ایک فیملی سے انہوں نے بات چیت کی کہ آپ کہاں سے آئے ہوئے ہیں. انہوں نے کہا جی ہم لاہور سے آئے ہوئے ہیں. اچھا تو آپ کس لیے آئے ہیں؟ تو جو جواب انہوں نے دیا وہ یہ تھا کہ ہم بڑے انتھوسیاسٹک ہیں اور ہم ایک جذبے سے آئے ہوئے ہیں اور ہم اپنا گھر والے سارے یہاں پر لاہور سے موجود ہیں اور ہم یہ حکومت تبدیل کر کے جائیں گے. اب صحیح تھا یا غلط تھا، بہرحال یہ ان کا جواب تھا. اور اس کے بعد انہوں نے کچھ ضمنی سوال کیے ان سے کہ اچھا آپ کتنے لوگ آئے ہوئے ہیں اور وہاں لاہور میں کتنے لوگ ہیں آپ کے، اور یہاں پر کیسے گزارا کر رہے ہیں. تو اور انہوں نے ایک سوال یہ کیا کہ جس وقت عمران خان صاحب کی تقریر نہیں ہوتی ہے، جلسے میں کوئی اور تقریر نہیں کر رہا ہوتا، تو فارغ وقت میں آپ کیا کرتے ہیں؟ تو اس فیملی نے کہا کہ ہم لوگ لوڈو کھیلتے ہیں اور بڑا مزہ آتا ہے، ہم لوڈو کھیلتے ہیں. تو یہ اچھا اب جب یہ بات چیت ایڈٹ ہونے لگی تو وہ اینکر صاحب آ گئے اور وہ اینکر نے کیا یہ کہ جو پہلا سوال تھا اس رپورٹر کا اس فیملی کے ساتھ کہ آپ یہاں پر کیا کرنے آئے، تو اس کے جواب میں انہوں نے وہ آخری سوال کا جواب لگا دیا. اب وہ ہو یہ گیا کہ آپ یہاں پہ کیا کرنے آئے ہیں، اور وہ جواب میں فیملی کہہ رہی کہ جی وہ ہم تو لوڈو ووڈو کھیلنے آئے ہیں. تو اس طرح سے بھی مینوپولیٹ کیا جاتا ہے چیزوں کو، اور یہ تو صرف ایک مثال ہے اور بہت ساری ایسی چیزیں ہوتی ہیں. سو یہ تو خیر تھی میڈیا کی بات، اور بات ہم نے کچھ اور معاملات پہ کرنی تھی. لیکن کل ایک آڈیو وائرل ہو گئی ہے بہت، اور ویڈیو بنا کے اس آڈیو کو وائرل کیا جا رہا ہے، اور وہ یہ ہے کہ عظمیٰ کاردار جو کہ پاکستان تحریک انصاف کی ایم پی اے ہیں پنجاب کی، ان کی مبینہ آڈیو کالز لیک کی گئی ہیں. اب لیک کی گئی ہیں، وہ میں نے اب کل سے بڑی ہائپ بنی ہوئی ہے کہ جی وہ پارٹی کے راز ہو گئے اور یہ ہو گیا اور وہ ہو گیا. انہوں نے بشرا بی بی کے بارے میں یہ کہہ دیا اور فیاض چوہان کے بارے میں یہ کہہ دیا. تو میں نے جب وہ آڈیو سنی تو اس میں اول تو ایسی کوئی بات نہیں ہے لیک ہونے والی. وہ کچھ وائس نوٹس ہیں کسی واٹس ایپ گروپ میں بھیجے گئے، اور ان کو مختلف وائس نوٹس کو اٹھا کے اور ان کو جوڑا گیا ہے جو کہ بے ربط ہیں. اور اگر وہ بے ربط بھی جو ہیں اس میں قطعاً کوئی ایسی بات نہیں ہے. تو وہ پیالی میں ایک طوفان لانے کی کوشش کی جا رہی ہے ابھی پچھلے کچھ گھنٹوں سے، اور تحریک انصاف کو پارٹی کو ڈیمیج کرنے کے لیے یہ کیمپین کی جا رہی ہے. کیونکہ میں نے جب وہ آڈیو سنی ہے تو مجھے اس میں ایسی کوئی بات نہیں لگی کہ جس سے کو پارٹی ڈیمیج کرے. ہاں اس کے ساتھ جو گرافکس یوز کی جا رہی ہیں، نیچے کچھ لکھ کے بات کی جا رہی ہے خواتین کے اوپر ان کی، اور کچھ پارٹی رہنماؤں کی کریکٹر اسیسینیشن کی جا رہی ہے، جو کہ نہ عظمیٰ کاردار صاحبہ نے ایسی کوئی بات کی اور نہ اس میں. ہاں اس میں کیا ہے مختلف وائس نوٹس کو جوڑا گیا ہوا ہے، اور آڈیو بھی بہت ساری جگہوں پہ میچ نہیں ہو رہی ہے. اور جو لب لباب ہے گفتگو کا وہ بڑی عام سی باتیں ہیں، وہ ایسے ہی ہیں کہ جیسے عام طور پر ایون منسٹرز ایک دوسرے کے اوپر تنقید کر لیتے ہیں مختلف حکومتوں کے. تو یہ ہے میری اپنی ذاتی انڈرسٹینڈنگ اس آڈیو کے حوالے سے، جو کہ نہ تو لیک کوئی ایسی چیز ہے کہ جو لیک کی گئی، اور نہ وہ خفیہ ہے، اور جو بھی جوڑ توڑ کی گئی اس میں. تو یہ ایک میری ذاتی ججمنٹ ہے. اس کے بعد میں نے یہ سوچا بھی کچھ دیر پہلے ویڈیو بنانے سے پہلے میں نے کہا کہ اچھا چلیں عظمیٰ کاردار صاحبہ سے بھی بات کر لوں میں. تو جو میری ان سے بات ہوئی تو انہوں نے بھی اس بات کو انڈورس کیا کہ بہت ساری اس میں مینوپولیشن کی گئی ہے، اس کو انجینئرڈ کیا گیا ہے. اور میری بھی ان سے یہی بات ہوئی کہ میں نے کہا کہ یہ اس میں تو ایسی کوئی بات ہے بھی نہیں. اور اس کے علاوہ جو ایک بات جو میں ضروری سمجھتا ہوں، کیوں میں نے خاص طور پر ذکر کیا عظمیٰ کاردار صاحبہ کا، وہ یہ کہ آپ میں سے بہت سارے لوگ جو کہ ہمارے میڈیا انڈسٹری سے تعلق رکھتے ہیں، اب آج دن چڑھتے ہی وہ ان کو فون کرنا شروع کر دیں گے کہ آپ ہمارے پروگرام میں آئیں اور اپنا موقف دیں اور دس اینڈ دیٹ. سو ان کے لیے ایک میسج یہ میں اپنی ذاتی حیثیت میں دے رہا ہوں کہ عظمیٰ کاردار صاحبہ کی فیملی کے کافی لوگ اس وقت کرونا کا شکار ہیں،
اور ان کے ہسبینڈ کافی سیریس حالت میں ہیں، بلکہ جس وقت میری ان سے بات ہوئی تو وہ اس وقت ہاسپٹل جا رہی تھیں. سو اگر آپ تک یہ ویڈیو پہنچے تو کم از کم ایک آدھ دن ان کو آپ ڈسٹرب نہ کریں تو بہتر ہے. سو بات ہم نے کرنی تھی ان بدلتے ہوئے حالات میں فائنینشیل سینیریو کے اوپر، اور لیکن بجٹ سے بات شروع ہوئی اور میڈیا پر ختم ہوئی. سو اس موضوع کو پھر اگلی ویڈیو تک اٹھا رکھتے ہیں. تب تک کے لیے اجازت دیجیے گا اور اپنا بہت خیال رکھیے گا. خدا حافظ.